थोड़ी देर बाद लद्दाख पहुंचेंगे आर्मी चीफ मनोज मुकुंद नरवणे। आर्मी चीफ लेह लद्दाख के लिए दिल्ली से निकल चुके हैं। लेह में सेना के कमांडर्स के साथ वो बैठक करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन कराम, भारतीय फौज के सरबराह जनरल मनोज नरवणे लद्दाख पहुंच गए। दौरे का मकसद भारतीय फौज के मोराल को बुलंद करना है। दूसरी जानिब भारतीय मीडिया पर चीनी कमांडर की मौत का प्रोपेगेंडा नाकाम, पीपल्स लिबरेशन आर्मी ने तरदीद जारी कर दी। चीन के हाथों शिकस्त के बाद भारतीय फौज बौखलाहट का शिकार, लद्दाख में असला कवानीन में तब्दीली। दिफाई तजियाकारों के मुताबिक भारत चीन से जंग लड़ने के लिए तैयार नहीं, इसलिए सियासी और खारजी हिकमत अमली से मामलात तय करने पर जोर। चीन और नेपाल के साथ शदीद तनाव के दरमियान OIC का भारत को बड़ा झटका, कश्मीर के मसले पर हंगामी इजलास तलब कर लिया। नाज़रीन कराम, भारतीय फौज के सरबराह जनरल मनोज नरवणे इस वक्त लद्दाख में पहुंच गए हैं। वो इस वक्त जो लड़ाई होने जा रही है उसकी ग्राउंड पोजीशन का जायज़ा लेंगे, वो ज़मीनी सूरत हाल का जायज़ा लेंगे और चीन के साथ जारी तनाज़ा के बारे में ज़मीनी कमांडरों के साथ बातचीत करेंगे। इस वक्त 250 फौजी मरने के बाद लद्दाख में भारतीय फौजियों का मोराल बहुत डाउन हो चुका है। कोई भी इस वक्त चीन से लड़ने के लिए तैयार नहीं है। जनरल नरवणे के दौरे का मकसद ही अपनी फौज को मोटिवेट करना है कि वो जंग के लिए तैयार हो सकें। इंडियन मीडिया पर इस वक्त ये प्रोपेगेंडा जारी है कि चीन ने मीटिंग में कहा है कि हमारा कमांडिंग ऑफिसर मारा गया है। यह इतना बड़ा झूठ है कि जिस पर सिवाय हंसी आने के कुछ भी नहीं कहा जा सकता। इतनी बड़ी बात चीन ने दुनिया के सामने नहीं रखी और वो 11 घंटे की होने वाली मीटिंग में जनरल हरिंदर सिंह को बताएंगे कि हमारा जनरल आपने मारा है। फिर चाइना की आर्मी ने कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट जारी नहीं किया, मगर भारतीय मीडिया महज हवाई फायरिंग में लगा हुआ है। खैर, जनरल नरवणे ने एक ऐसे वक्त में खिते का दौरा किया है जब लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर चीन और भारत के दरमियान तनाव जारी है। वो अगले मकामात का भी दौरा करेंगे और वहां अफवाज के साथ बातचीत करेंगे। जनरल का ये दौरा मशरकी लद्दाख खिते में चीनी पीपल्स लिबरेशन आर्मी के साथ खूनी तसादम के बाद तय हुआ, जबकि इससे कबल भारतीय फौज ने हजारों की तादाद में अपने जवानों को लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल से कुछ मीटर के फासले पर तैनात किया है। जहां तक 11 घंटे जारी रहने वाली मीटिंग का ताल्लुक है तो चाइना ने वाजे कर दिया है कि गलवान वैली का इलाका हमारा है, आप यहां से निकल जाएं। दर हकीकत अब यहाँ मिनरल्स की लड़ाई शुरू हो चुकी है, क्योंकि तिब्बत के पहाड़ों पर नेचुरल मिनरल्स हैं। चाइना बड़ा तिजारती मुल्क है, वो किसी भी सूरत यहाँ से पीछे नहीं हटना चाहता। पेंगोंग वैली का बड़ा हिस्सा पहले ही चीन के कब्जे में जा चुका है। चीन ने भारत की कई पोस्टों को वहां तबाह किया है और मजीद वार्निंग दी है कि भारत अपनी चेक पोस्टें यहां से हटा ले, वरना हम मजीद आगे बढ़ेंगे और गुज़श्ता झड़प से बड़ी झड़प भी हो सकती है। फिर मोदी का बयान चीन के लिए सोने पर सुहागे का काम कर रहा है, क्योंकि एक तरफ चीन दुनिया को बावर करवाने में कामयाब हो चुका है कि हम अपने इलाके में बैठे हैं, जैसा कि भारत का प्रधानमंत्री ये बयान दे रहा है। दूसरी जानिब इस वक्त वो 135 किलोमीटर के इलाके पर काबिज हो चुके हैं। तो भारतीय आर्मी चीफ के वहां जाने का बुनियादी मकसद ही ये है कि भारतीय फौज का मोराल बुलंद किया जाए और उनको तैयार किया जाए कि चीन भारत के इलाके पर काबिज होने के लिए किसी भी वक्त दोबारा हमला कर सकता है। आने वाला वक्त ज्यादा खौफनाक और तसादुम वाला दिखाई दे रहा है, क्योंकि चीन के हाथों शिकस्त के बाद भारतीय फौज बौखला चुकी है और असला कवानीन में तब्दीली कर दी है। इस हवाले से भारतीय मीडिया की जानिब से बताया गया है कि नए कवानीन के मुताबिक फील्ड कमांडर को इख्तियारात तफवीज़ किए गए हैं, जबकि फील्ड कमांडर्स को गैर मामूली हालात में फायरिंग करने की भी इजाज़त दे दी गई है। मकामी मीडिया की रिपोर्ट्स में मजीद बताया गया है कि इससे कबल 1996 और 2005 के मुआहदे के बाद दोनों ममालिक के दरमियान होने वाले मुआहदे में इस बात पर इत्तिफाक किया गया था कि दोनों ममालिक की अफवाज को लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के 2 किलोमीटर के इलाके में फायरिंग करने की इजाज़त नहीं होगी। लेकिन अब चीन के हाथों शिकस्त के बाद भारत ने इन कवानीन में तब्दीली कर दी है।
جس کے مطابق فیلڈ کمانڈر کو اختیارات تفویض کیے گئے ہیں، جبکہ فیلڈ کمانڈرز کو غیر معمولی حالات میں فائرنگ کرنے کی اجازت دی گئی ہے۔ خیال رہے کہ حالیہ جھڑپ کے بعد بھارت کی جانب سے اس مسئلے کو حل کرنے کی ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے۔ اس سے قبل پاکستانی تجزیہ کار صابر شاکر نے بھی خبر دی تھی کہ بھارت اور چین کے درمیان تنازع کے بعد اب بھارت نے چین کے ساتھ امن قائم کرنے کے لیے روس سے رابطہ کیا ہے۔ اپنی یوٹیوب ویڈیو میں خبر دیتے ہوئے تجزیہ کار صابر شاکر نے بتایا کہ بھارت نے اب کوشش شروع کر دی ہے کہ معاملات کو طے کیا جائے۔ تجزیہ کار کا کہنا تھا کہ دہلی میں بھارت کی سیاسی اور دفاعی لیڈرشپ کے اجلاس میں فیصلہ ہوا ہے کہ چین کے ساتھ معاملات کو طے کر لیا جائے، کیونکہ بھارت یہ جنگ لڑنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس لیے سیاسی اور خارجی حکمت عملی سے کام لیتے ہوئے ہمیں جلد ان معاملات کو طے کرنا ہوگا، ورنہ بھارتی عوام حکومت کے لیے مزید مشکلات پیدا کر دے گی۔ اس حوالے سے بھارتی حکمت عملی کے بارے میں مزید بتاتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ بھارت نے اب میڈیا کے ذریعے معاملات کو کنٹرول کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ بھارت اب میڈیا کو استعمال کرتے ہوئے عوام کو بیوقوف بنائے گا، جس کے بعد کوشش کی جائے گی کہ چین کے ساتھ جاری معاملات کے حوالے سے عوام کو صرف مثبت پہلوؤں سے آگاہ کیا جائے اور منفی پہلوؤں سے عوام کو دور رکھا جائے۔ یاد رہے کہ لداخ کے علاقے وادی گلوان میں حالیہ بھارت اور چین کے درمیان ہونے والی جھڑپ کی بات کی جائے تو اس میں بھارت کو بری طرح شکست کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ تاہم اس میں بھارتی فوج کے جوانوں کی ہلاکتیں بھی سامنے آئی تھیں، لیکن اب یہ معاملہ مزید سنجیدگی کی طرف جاتا جا رہا ہے اور بھارت کی جانب سے اپنے ممکنہ بچاؤ کی ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے۔ دوسری جانب چین اور نیپال کے ساتھ شدید تناؤ کے درمیان OIC نے بھارت کو بڑا دھچکا دے دیا ہے۔ کشمیر کے مسئلہ پر ہنگامی اجلاس کا انعقاد کیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق اسلامی تعاون تنظیم نے آج پیر کے روز جموں اینڈ کشمیر کے بارے میں ہنگامی اجلاس طلب کیا تھا۔ یہ میٹنگ رابطہ گروپ نے منعقد کی تھی، جسے 1994 میں جموں اینڈ کشمیر کے معاملے پر OIC نے تشکیل دیا تھا۔ پاکستان ایک طویل عرصے سے اس اجلاس کا مطالبہ کر رہا تھا، ایک ایسے وقت میں جب ہندوستان کو چین، نیپال اور پاکستان کے ساتھ بہت سارے تنازعات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ OIC کا اجلاس بھارت کے لیے کسی صدمے سے کم نہیں ہے۔ پیر کو ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے OIC کے اجلاس میں جموں اینڈ کشمیر رابطہ گروپ ممبران ممالک آذربائیجان، نائجر، پاکستان، سعودی عرب اور ترکی نے شرکت کی۔ OIC کے سیکرٹری جنرل ڈاکٹر یوسف الاسین نے اجلاس سے خطاب کیا۔ OIC تنظیم 57 ممالک پر مشتمل ہے اور اسے مسلم دنیا کی بڑی آواز سمجھا جاتا ہے۔ اس سے قبل جموں اینڈ کشمیر رابطہ گروپ کے ممبر ممالک نے مسئلہ کشمیر پر 2 اجلاس بلائے ہیں۔ ان اجلاسوں میں کشمیر کی صورتحال پر تشویش کا اظہار کیا گیا۔ کشمیر کے حوالے سے پاکستان OIC سے مسلسل مطالبہ کرتا رہا ہے کہ وہ بھارت کے خلاف ٹھوس اقدامات کرے، لیکن سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے زیر اثر OIC نے کشمیر کے معاملے میں زیادہ سرگرمی نہیں دکھائی اور پاکستان مایوس تھا۔ لیکن OIC کی اس ہنگامی میٹنگ کے بعد مسئلہ کشمیر کو پاکستان کے عالمی فورموں سے اٹھانے کی ایک کامیاب کوشش کے طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ اس سے قبل سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات اسلامی ممالک میں کشمیر کے معاملے میں ہندوستان کے دفاع کے طور پر کام کر رہے تھے۔ کشمیر کے معاملے میں پاکستان نے اسلامی ممالک کو متحد کرنے اور ان کی حمایت حاصل کرنے کی کوشش کی تھی اور OIC سے پہلی کوشش شروع کی گئی تھی، لیکن مسئلہ کشمیر سے متعلق سعودی عرب کے غلبہ والی اس تنظیم میں کوئی خاص اقدام نہیں اٹھایا گیا، جس کے بعد پاکستان نے OIC پر عدم اعتماد کا اظہار کرنے والے ممالک کو متحرک کرنے کی کوشش کی، جن میں سرکردہ ممالک ایران، ترکی اور ملائیشیا ہیں۔ تینوں ممالک کا موقف ہے کہ OIC اسلامی ممالک کی قیادت کرنے میں ناکام ہے۔ اس کے بعد ملائیشیا کے اس وقت کے وزیر اعظم مہاتیر محمد، ترک صدر اردوان اور پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان نے کشمیر کو علیحدہ کرنے کے لیے OIC سے لکیر کھینچنے کی کوشش کی۔ تینوں ممالک نے مل کر عالم اسلام کے مسائل اٹھانے کی کوشش کی اور اسلامو فوبیا کے لیے ایک چینل کھولنے کی بھی بات کی، تاہم اسے سعودی عرب نے OIC کے لیے چیلنج کے طور پر لیا اور پاکستان کو اس مہم میں شامل ہونے سے روک دیا۔ لیکن جب بھارت کو اپنے پڑوسی ممالک نیپال،
چین اور پاکستان کے ساتھ بہت سارے تنازعات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، تب OIC کا یہ قدم ہندوستان کے لیے مثبت اور بہتر نہیں سمجھا جا سکتا۔ بھارت نے گزشتہ سال 5 اگست کو جموں اینڈ کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کر دی تھی، تب چین اور پاکستان نے احتجاج کیا تھا۔ ہندوستان اور سعودی تعلقات اچھے ہیں، لیکن چین کے ساتھ سعودی تعلقات بھی بہتر ہیں۔ چین اور ہندوستان میں کسی ایک کا انتخاب سعودیہ کے لیے آسان نہیں ہوگا۔ چین سعودی عرب سے ضروری تیل کا ایک بڑا حصہ خریدتا ہے۔ ایسی صورتحال میں جب ہندوستان اور چین میں تناؤ ہے، سعودی عرب چین اور پاکستان کو ناراض کرنے کا خطرہ مول نہیں لے سکتا اور یقینی طور پر وہ بھارت کی بجائے چین کو ترجیح دے گا۔